عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. لائق التكريم، حضرات علماء کرام اور قرب سے تشریف لائے ہوئے مہمانان عزام اور مدرسہ حاضر کے عزیز طلبہ، کتنے نیک بخت اور خوش قسمت ہے وہ ماں باپ جن کے لختے جگر نور نظر آج ہماری اس پرنور اور متبرک محفل کی زینت بنے ہوئے، کہ جب انہوں نے قرآن مجید کو اپنے سینے میں محفوظ کیا تو اللہ رب العزت نے انہیں عام لوگوں سے ممتاز اور مرتبے میں بلند و بالا کر دیا. درۃ الناصحین میں ایک حدیث شریف حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ جو شخص اللہ پاک سے ملاقات کی امید رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ اللہ پاک کے اہل کی عزت کرے. صحابہ کرام نے عرض کیا: یا رسول اللہ، کیا اللہ عز و جل کا بھی کوئی اہل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ہاں، اللہ پاک کا بھی اہل اور گھر والے ہیں. صحابہ کرام نے پوچھا: یا رسول اللہ، اللہ پاک کے اہل کون لوگ ہیں؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا: دنیا میں اللہ عز و جل کے اہل وہ لوگ ہیں جو قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں، خبردار جو ان کی عزت و تکریم کرتا ہے اللہ پاک ان کی عزت و تکریم فرماتا ہے اور اسے جنت بھی عطا فرمائے گا، اور جو لوگ ان کی بے عزتی اور توہین کرتا ہے اللہ پاک اسے ذلیل و رسوا کرتا ہے اور کل قیامت کے دن سے دوزخ میں داخل کرے گا. اللہ اکبر، کتنا بڑا مقام ہے ایک حافظ قرآن کا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بتا رہے ہیں کہ ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے اہل میں شمار کیا. اسی طرح ابن ماجہ کی روایت میں ہے، حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا: ان للہ اہلین من الناس، قالوا یا رسول اللہ من ہو من ہو؟ قال هم اہل القرآن اہل اللہ وخاصته، یعنی اہل قرآن اللہ پاک کے اہل اور خاص بندوں میں سے. مگر افسوس صد افسوس کہ آج حفظ قرآن کو فضول سمجھا جاتا ہے اور حفاظ قرآن کو احانت بھری نگاہوں سے دیکھا جاتا ہے، اور دنیاوی ڈگری حاصل کرنے والوں کو ان پر ترجیح اور ان پر فضیلت دی جاتی ہے. آئیں آج میں آپ کے سامنے حفاظ قرآن کے بارے میں بتاتا چلوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حفاظ قرآن کے لیے، حفاظ کرام کے لیے دنیا اور آخرت میں کن کن چیزوں سے نوازنے کا وعدہ فرمایا. سب کا تو احاطہ نہیں کر سکتا کیونکہ وقت بھی بڑا مختصر ہے اور پیچھے نصیحت کرنے والے بھی ہیں، اس لیے چند کا ذکر آپ کے سامنے کرتا ہوں جس سے ہمیں اندازہ ہو جائے گا کہ یہ حفاظ، یہ قرآن کے حفظ کرنے والے، یہ قرآن کی تلاوت کرنے والے، یہ قرآن کے پیچھے 24 گھنٹہ لگانے والے، یہ قرآن سے عشق اور محبت کرنے والے کوئی عام نہیں ہے بلکہ دنیا کے اندر سارے کے سارے لوگوں میں سب سے اونچا مقام ان کا. چاہے دنیا جانے یا نہ جانے، مانے یا نہ مانے، جو ہے وہ ہے. جب خالق کے سامنے پیشی ہوگی، جب ہم کل قیامت کے دن جائیں گے میدان محشر کے اندر، ہماری حاضری اپنے خالق اور اپنے مالک کے سامنے ہوگا، اس وقت ہمیں احساس ہو جائے گا کہ نہیں نہیں، دنیا کی دولت دھری کی دھری رہ گئی، دنیا کی ڈگریاں دھری کی دھری رہ گئی، اگر آگے نکلنے والے کوئی ہے تو یہی حفاظ کرام، یہی وہ لوگ ہیں کہ جن لوگوں نے قرآن کے پیچھے اپنی زندگی کو کھپا دیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے آگے کے صف میں یہ حفاظ کرام کو شمار کرے.
میں چند احادیث کی روشنی میں مقام اور مرتبہ حفاظ کرام کا پیش کر کے اپنی جگہ لے لوں گا کہ سب سے پہلا مقام امامت اور سربراہی سنبھالنے کے لیے حفاظ کرام کو عام لوگوں پر ترجیح دی جائے چنانچہ حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں کی امامت وہ کرے جسے سب سے زیادہ قرآن یاد نمبر دو اگر کسی مجبوری کی بنا پر حافظ اور قرآن کے ساتھ کسی اور کو دفن کرنا پڑا تو قبلے کے جانب حافظ کو اور اس کے پیچھے دوسری میت کو دفن کیا جائے گا چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ احد کے جانساروں کو ایک کپڑے میں کفن دیا ایک کپڑے میں کفن دینے کے بعد صحابہ سے پوچھا ہمیں بتاؤ کہ ان میں سے کن کو سب سے زیادہ قرآن یاد تھا بس جس کے بارے میں اشارہ کیا جاتا لحد میں اسے سب سے پہلے اتارا جاتا نمبر تین اگر عمارت اور سربراہی سنبھالنے کا موقع ہو اور حفاظ کرام کے اندر صلاحیت ہو تو حفاظ کرام کو دوسرے کے بنسبت ترجیح دی جائے گی چنانچہ عامر بن واسطہ کہتے ہیں کہ نافع بن عبد الحارث سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غصبان نامی جگہ پر ملے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں مکہ کا گورنر بنایا ہوا تھا آپ نے ان سے پوچھا اس وادی پر کسے سربراہ مقرر کیا نافع نے جواب دیا ابن ابزا حضرت عمر نے پوچھا یہ کون ہے نافع نے کہا یہ ہمارے غلاموں میں سے ایک غلام ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ کیا تم نے اس مبارک سرزمین کا اس مبارک وادی کا سربراہ ایسے کو مقرر کیا ہے جو ایک غلام ہے اس پر نافع نے جواب دیا کہ وہ کوئی عام انسان نہیں بلکہ قرآن کا قاری یعنی حافظ ہے اور انہیں فرائض کا بھی علم ہے اس پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تمہارے نبی نے سچ کہا ہے ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويذم به اخرین کہ بے شک اللہ آج اس کتاب کے ذریعے سے کچھ لوگوں کو عزت سے نوازتا ہے کامیابی سے نوازتا ہے اور کچھ لوگوں کو ذلت اور رسوائی سے نوازتا ہے خیر بے شمار روایات ہیں جن روایات کو پڑھ کر کے سن کر کے معلوم ہوتا ہے محسوس ہوتا ہے کہ یقیناً حفاظ کرام کا مقام و مرتبہ بہت اعلیٰ ہے بہت اونچا ہے یہ امت کا ایک عظیم سرمایہ ہے یقیناً یہ حفاظ کرام امت کے لیے ایک عظیم تحفہ ہے ایک عظیم قیمتی سرمایہ ہے امت کو چاہیے کہ ان حفاظ کرام کی قدردانی کرے یقین کرو یقین کرو جب دنیاوی ڈگری حاصل کرتے ہیں تو ان کو بطور انعام و اکرام کے سونے اور چاندی کا تمغہ دیا جاتا ہے لیکن حفاظ کرام کو دنیا کے اندر منصب امامت اور آخرت کے اندر جنت کی لازوال نعمتوں سے نوازا جائے میں آخر میں بس انہیں چند باتوں پر اپنی باتوں کو ختم کرتا ہوں اور اللہ رب العزت سے دعا